صرف صغیر بگ جترے تے مگے یاد اچے تو تے دعا یدعو دعوان و دعوتن یا دعا انہیں جو معنی ہے سجن یعنی یہ لفظ دعا اللہ بے چاہی سکے تو لفظ دعا بندے وچ جی گھرنا تمام اساں تا خالق کم گھروں تھا اتے دعا دعا کا مراد آئے مدد گھرن حاجتوں پورو کرائن دکھ میں مالک کے سجن پر جے ایو ہی لفظ اللہ دے اچے تا او انہیں دی معنی تھی دی دعوت دیا میں شاید پوری طرح نہ تو سمجھائے سکا اللہ جے کرے لفظ دعا چوے من سجن جو لفظ چوے تو مخلوق جری مل دعا جو لفظ چوندی دعا جو چوندی انہیں جو مطلب آئے اللہ کھان گھرن پر جے کریں اللہ جے طرف کھان یو لفظ چے دعا نم انی نا بین لفظ میں کرنے چاہوں یا ایوہ الذین آمن استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم اے ایمان وارو جدہیں اللہ ہے انہ جو رسول
دعا کن آنی تے چاہ مراد وٹھن دا مانا دعوت دیا پان دے سدن و چو تے انہن جو سد تجھی حاجتا سد ہنن جو سد دینا تم پانچ مطلب جی دعا گھرندے اللہ تجھے مطلب کے لائے تو سجی کم اے اللہ دعوت دے وئی ان کرے تو جو تمہاں دعوت کے قبولیو تو مرن اللہ دیتا وئی نا من لفظ دعا اللہ دے بھی اچھی سکے تو اے مخلوق دے بھی ہن دعا جی مانا ہے کل بھی گزارش کیم تے نماز سا پڑھوں تھا ہن جے کہ نماز دے لائے عربی میں چاہیے تے مانو نماز پڑھن تھا پیا تو مولوی صاحب ان کے لائق یہ ہی جملو تھی نا یصلون المسلمون لفظ یصلون ہی دو نا مانا مسلمان نماز تھا پڑھن مسلمان دعا تھا پڑھن پر جی یہ ساگیو لفظ اللہ دے اچے تا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی ہن جی یہ ساگیو ہی لفظ اللہ دے اچے ہن تمہاں اساں صلوات تا پڑھوں دعا جی طلب یہ اساں وٹ عام طرح اساں کڑو جملو چے وی دعا سراسر غلط ا چے وی دعا تا صلوات اڑی عبادت ا جے میں لا شریک بھی شریک ا نعرہ صلوات شراکت جو لفظ اللہ دے آہے ہی کو ماتاں کو تو پوچھا اللہ ان جا ملائک صلوات موکلن تھا ان اتے صلوات کو مراد چاہے دعا کو مراد چاہے گھبرا جی بھی آیا شاید ماں جیترے تئیں علماء کو پوچھو تو انہوں نے کہا صرف اتے صلوات مراد کو نہیں اے انہیں سائیں مکے قاموس دے حوالے سا انہوں نے کہا تئیں صلوات کو مراد صرف دعا کو نہیں حسن سنا بے صلات جی مانا ہے اے واقعی لگے بھی یہ تو پیو تو یہ ہوئی ترجمہ صحیحہ تو اے مجا ملائکوں اے انسانوں اے مسلمانوں اے مومنوں اللہ اے ان جا ملائک مدح خانی تا کن محمد جی تمہا بھی مدح خانی کیو جی مدح جو حق ہوں دو مانا چاہ تھی تے تے جکنے صلوات مراد وٹھوں تے نہیں بھی صحیح ہے اے جکنے مدہ خانی بھئی اللہ پانجو نالو سر رائے وا محمود معاف کجو ماں پانجے لفظن میں چاہ پانجے لفظن میں تے انہیں کو ودھی کا معنی ہے محمد جی بہتر نہ ہو تو خدا پہنجے لائے محمد چورائے ہا محمود سڈیو ونی ہا مصطفیٰ کے پر نہ یہ چوے تو یہ ذکر کیو تھئی
اتیا احمد اس میں تفصیل جو سی ہوا نا انہیں کو ودیق کہ ہم تو کہو ہی کونے کو ماہا رگو محمود انہیں جے کرے جو مخلوق جے کا بیا مجھے تعریف کر دیا مکھو صدق کر دیا مکھو دعا گھرن دیا پر ماہن کے محمد انہ کرے تو چما جو رگو مخلوق کہنا جی تعریف نہ تھی کرے محمد جے بوئی انہ کیا جے پیدا کیس تا اوہو بھی تعریف کر دو جہیں انبیاء جو اساں دعاؤں تھا معصوم میں حضرت امام رضا علیہ السلام فرمائن تھا مجھے مومن میں کم از کم ٹے صفتوں ضرور ہجن کھپن ایک اللہ جی صفت اللہ واری شے بی انبیاء جی صفت ٹری اولیاء جی صفت مولا اللہ واری صفت ہنن میں کیا فرمائن تا ان کریم جی صفت ہی آئے سڈن وارا ایترا تھس جن جو تعداد ہی کونے پر راز کہیں ہک جو بے تائیں پہنچایو ہی نہ تھا من جے کو جہ جو راز آ سب انہیں کریم کے خبر فرمائن تا مومن جی علامت آ تا مومن جو راز مومن بے کے نہ بدھائے مولا انبیاء جی کیڑی صفت فرمائن تھا رات ڈیہ کریم رب کھا دعا ٹی اولیاء جی صفت جیترو ملیو ان تے شکر جے نہ ملیو تو صبر ہن دعا جی اتری اہمیت ہے ماں کے یاد تو اچے ماں کتے نہ کتے پڑھو ضرور ہے پنجے امام کھا جری مل پوچھا کئی وئی تو مولا دعا چے پوچھا کیا دعا جی فضیلت کتری ہے تو مجھے امام فرمایو ہن دھرتی ہے دعا کو ودی کا خالق کا عبادت رکھی کرے مولا جی سب کے غور سن دعا ایڈی وڈی عبادت آ جے کو ودیک کائی عبادت کو نہیں اگتے امام تو فرمائے تے ہن دھرتی تے خدا جو وڈے ما وڈو دشمن اوہو آہے جے کو اہڑی عبادت کو تکبر تو کرے ہاں مولا کو سوال ہی سوال تو کرے مولا وہ دعاؤں گھروں تھا قبول تھے ہم تو کون تھے یہ گالا سا تاں سبنی سا لگلا سائن نتھو بدھے مولا ایک مثال لنو آن جکنے جاگی پوندو تو شاید مونجے انہیں سجی تقریر میں ایڈو وڈو جملو بیو کوئی پنجو امام تو فرمائیس جے کرے تو گھر بنے اے تجھے گھر جو دروازو ہو جے بند تو بیٹھو ہو جے باہرا اے دروازو اندرا بندا گھر کیا نہیں دے جے تو مولا کرو گھر کائیں دے مولا فرمائیو کیترو جیسی تے در کھلے نہ مولا فرمایو انسان گناہ تو کرے گناہ کرنا کھا پو اللہ دعا جے قبولیت جو در کرے چلے تو بند
ہن تو جو کما در کھڑکائن کیترو کھڑکائیں دے تو دعا گھرندو رہو دعا گھرن دروازے جو کھڑکائن تو جو کما دعا گھرن او کریم راضی تھی دو تدر کھلی پوا انبیاء بھی دعاؤں گھریوں پر جے کہنے آل محمد جے دعا جے طریقے میں انہیں سلو تو انبیاء جے دعا جے طریقے میں تھوڑو فرق جو تو جتے محمد و آل محمد کے حفاظت شریعت جو کم سونپیلا تو تے جے کہنے کوئی حاجت مند اچھی این چوے تو سائیں مجھو ہی مسلو انہیں جے لائے کئی دعا دسیو تہرن معصومن جو کمرو کو ڈسن کو نے ڈسن بیا وری پڑھی دیکھارن بیا ایک دفعہ صلوات گرجی پڑھو حضرت ایوب جی دعا ہے خدا کے چے تو مجھا اللہ ماں سندھی بارے انہیں ماحول کے دسی سندھی بارے کی ایک جملو تو چاہا مجھا اللہ سائیں ماں تھکنی پی ہاں سہ پکھا گال چڑھیا لا تو کو ودی کا کو رحم کرنا بارو آہے ہی کون منہ مجھ مشکل حل کر توجہ مولے رہے مجھے مشکل حل کر پانچی سدھی دعا یہ کہیں جو بھی نالو کو لے سدھی پانچے لائے دعا کرے مجھے اللہ سے مجھے مشکل حل کر حضرت نوح جی دعا تاں کے یادا پتھر سٹھائی زخمی تھے ہو سب کچھ تھے ہو پر جنہیں ملک قوم نتی سدھرے تو انہیں لکھن کے نسی وری تو چوین تو مجھے اللہ سے ہکو بھی کافر دھرتی تھے نچھت من اصل پانچی گالا تو مجھے منجن نہ تھا بھئی حضرت ابراہیم بڑی تکلیف کی یعنی حضرت نوح جو خطیب جواندہ جنی من زخمن میں چور تھی ونی پور تھی ونی چور چور تھی ونی یا زخم گھنا لگن پتھرن ہیٹھوں اچھی ونی پور جی ونی اللہ فرشتن کے موکلے ونی اس پر گھمائے اس ونی تو زخم ہے نا جا ٹھیک تھی ونی جے راضی ہو جو تا نوح حسین میں فرق ڈسیاں نوح جا زخم جے ٹھیک تھینا ہو جن تا نوح فرشتن جے پرن جو محتاج جے فرشتن کے شفا وٹھنی ہو جے تا حسین جے بھی گے جا محتاج انبیاء پانجے لائے دعا پر جن اساں کے دعا سکھاری ہے انہاں معصومین چھاتا نہیں کھولا سے اللہ معصوم فرمائیں دے کہاں کہیں میں عامل کہاں کہیں بزرگ کہاں مثلا کئی تکلیف عجب ہے بنجوں بولی صاحب اٹھ گئی دو کہیں بے سائیں اٹھ گئی دو یا قبلہ و کعبہ ماں پی چواس بنا نہ دھنی بک صاحب وٹ ویندو سائیں کچھ ورد دیو ان ہو تاں کے کئی آیت دسیندو نا تا آیت دسنا کوں پہلے چوندو تا پنج دفعہ پہلو صلوات پڑھ جا پو ہی آیت پڑھ جا وری آخر میں پنج دفعہ صلوات پڑھ جا تا موسیٰ نایو ذہنی طور پر بھئی صلوات چاہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد معصومین کا میرے روایتوں ملن تھیوں تکائی دعا پڑھو تو پہلے صلوات پڑھو پو پہنجی حاجت طلب کیو وری اساتے صلوات پڑھو صلوات دی معنی ہے دعا
ماں کیسا تو گل آیا اللہم صلی علی محمد و آل محمد مجھا اللہ رحمت نازل کر مولا سائیں ہی چاہ گھرنی سانگے پانچی حاجت تاں دستا جو پانچو تو پہرے اساں جے لائے گھر اللہ وری اساں جے لائے گھر وچتی پانچی دعا دے مولا اینے جو مطلب چاہے تو مجھو امام تو فرمائے معصوم جواب ہی ہو تو دے تو تے حقا پہریاں اساں تے صلوات اساں جے لائے دعا جو چھو اللہ جی دربار میں دعا گھر تائے اللہ انہ خاندان تے رحمت نازل کر جہ تو جی دربار میں اچی دعا گھرن جو طریقوں سے کھا رہے ہو مجلس حسین میں اچھنا وارن جا بھی قسم ہے ماغ میں بھی عرض کیا اکڑا ایندہ آئین صرف ہی نہ کرے تو پڑھے کیر تو او جے کہ پڑھنا وارے جے کرے آیا نہ اوے حسین جے کرے نہ تھا آچا تاں کے گال دکھی دے لگن دی بھائی فلانو پڑھے ہاتھ آچا ہوا گھر میں جنازو پیو ہو جے تمہاں چاہوں دو تو فلانو اچھے ہاں تو پوروں ہوں ہاں یہ فلانے دے کرے جے کو آئیں یہ کچھ ہی کون حسین کرے آئیں سب کچھ ملی ہوئے ہن حسین جی مجلس میں اچھا نوارن مانون جا قسم ہے غریب جترو اترو نارو میں ڈاٹھے ہاں کو پیسو جترو اترو سلوات بھی ہو رہا پہ رہے ہوں تو پڑھ بھی کانا ماں صحیح تو گزارش کیا سائیں پر جے کنے پیسو صفا گھڑوں تھی لیو نا چپ کریں بیٹھو لے جے خلاف سائیں دن بیٹھا ہاں سائیں چپ کریں بیٹھا اے دنیا جے نشے میں فرعونیت جو روپ اختیار کرنا وارا ایہو ہی باقی بچل ثواب تھی شیطان ایہو بھی کھسے تو وٹھائی پئے آزاداری یہ حسین بھی یہ ہی تھا معاف کر جو بسم اللہ پہرے ہوتا اکڑی پانکے چوا پانکے تماتے زور آنا بھئی اساں چوں تھا تو مجلس حسین عبادت آ وہ مولوی باہر میں ہی کچہری تو کرے تو جے تجھے لا عبادت آتا چاہو حسین جے محبت میں شامل کو نہیں چاہ پر مولوی مولوی کے نہ بدھن دوا مولوی صاحب معاف کر مولوی مولوی کے نہ بدھن دوا ہاں چکوں کڈھن دو تاڑی دو کو موقع ملن دوست تو انہیں جلا گلا کندو غیبت کندو مکہ قسم کھنائیو ماں کی امام زمانہ جو قسم ماں کے ڈکھ ساتھ ہوتی ہے ماں حسد سارا جے کرے بھی نہ تو چما ذاتی تنقید بھی نہ تو کیا مجھے نیت کے مجھو صاحب زمان نسے تو پیو افسوسا جیتری گلا آئے غیبت مولوین میں آ ایتری تتہا آسامے بھی کانے گا اسٹیج تے سلمان ہے لتھے کو پو ہک بے جا پیر کڑھن داس اے بیو جے کرے ماتم حسینہ سواب
تے کیڑے مولوی کے تماسا ڈٹھو جو حلقے میں بھی چوے یا حسین یا حسین جو ذکر کرا سو جنا پڑھا پر جے کنے ہتوں اچن کھا پو تجھو کردار نہ بدلیو نہ تجھے اچن جو فائدو کوئی کو نہیں پر جے کنے ہکڑو ہی پڑھائیو اے قدم قدم تے رضا اے فاطمہ جو نام اے اعمال تے مہر لگے غریب ہوں دو بھائی ہچاہن دو پیسے وارو جترے پیسے تے مدارا ہن مارے دس جو صحیح پیسے ہوں دو سکو ہاتھ بوٹ بھی پاتل ہوں دو پرے پرے کو گھوم دو تاکہ بین کے نظر اچان تو سائیں کو بنی دو پر جے پیسو کھڑوں تب موڑے دسو ہتھ ہی ہت پیو ہوں دس نہ کھڑن دو نہ ہن دو پیسے وارو آنا اور تم حسین جے بچے جے مقابلے میں چھا دولت تو رکھیں پہو تو چھا امیرہ تو جی چھا دولتا تو جہلاتا حسین جے دروازے تے بھکاری نظر تھا جن یہ ماتم کر فرق پر ماہکڑی شے جو قائل آیا ہت جڑی مل ایندو نا تے پانے ذہنن میں تا بھلے فرق رکھو پر ہت آچو تھا مکہ قرآن مجید جی آیت یاد تھی کہ تے گھرن بارے جو مقام چھائے واللہ الغنی وانتم الفقراء غنی رکو مایا تما سب پنن بارے ہتے جو اچوں تھا مکہ بدھائے ہوئے سب صاحب حیثیت بیٹھا ہو الحمدللہ دنوی دور تے اساوٹ عجیب گال ہکڑی آئے تجے کے کلمو پڑھن دا نہ اچے بی اے تھل ہو جے تے پڑھل او ہوا مگال پہ کئی ایک انبیاء جی صفت دعا بھی اولیاء جی صفت ایو آئے دعا پر کدے کدے ہو آزمائی دعا دعا جے قبولیت میں دیر کن دعا ایک عجیب سوال تھے تو مولا پہریوں پہ سلوات وچتے پانجی حاجت وری پو پہ سلوات ایو طریقو چاہے بھلا یہ ہی ہو جے تو پہریوں حاجت پو یکو درود تہاں تھے یا وری پہریوں ہی درود پڑھی چھجوں پو وری دعا گھروں یہ اگ میں بھی سلوات پویاں بھی سلوات وچت حاجت مجھے امام فرمایو اللہ ایڈو کریم جے کا تم پہری دعا تو گھرے نا وا تجھے خالی وی دی نا ان کرے تو چما تو خالق تو چوے تا اے ملائکاں ہن جو دعا گھری یا پہری تا انہیں پہری آئے پوئی دعا جے صدقے میں توڑے جو ہن جی حاجت قبول کہنے جڑی نہ ہے تب قبول کرے جو حضرت ابراہیم پہ بننے ویندے ویندے حسین ماں انہیں نہیں بھی پوچھ ہوئے ہوئے نہ تہاں جے کہ سندھی بیٹھا ہے اوہ مجھے ترجمہ بدھائے جو
चरागाह जै जगह ते बकरियों बकरियों चरंदियों ने इन्हें कि असानी सिंधी में छा चुका है खबर आ गई कि जी बारा हजरत इब्राहिम जो बने पे घुमंदो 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 बस ये गाल पूरी करे तहां जे के जमला मन साहब जा पढ़ंदो ए जे मुखा का तकलीफ पहुंची तब तब माफ कर तो ते इंसान कने कने दुखियों गाल में लगन दी हुआ हजरत इब्राहिम अगले पास से नहीं दिठो था एक जवान जो को दुआ में मशगूल भरसाए पूछा तो करे कहीं इबादत कंदो जद जै जड़ो हाकम कोई घर किथे थई कि सामू जबल थे अज मुखे पान वट मेहमान वठी हलने केर तो मेहमान बन जे जेको मेहमानी जो सबक पियो दीनो पर करें करें चिड़ी भी पयो जेरी मतलब बिस्मिल्लाह जो न पड़ी मेहमान बुधंदा आयो तमा त चिड़ी जी उस दस्तर ता उस उथ दस्तर खान ता तो हित वेण जे लायक ही कोने ओड़े मुमिन जहम तो के नेमतूं दिनियो उन्हें जो नालो ही ना तो खड़े मुझे अखियों ना दिसनी मैं पांच लफ्ज में तो चाहूं जरी मल हल्लो तो खुदा बंदे आलम फरमायो इब्राहिम तो जे अगे एक दफो नालो न खई तो रिस्क बंद करे छजे इस मुझे अज तई नालो न खयो तई कदे मां भी रिस्क बंद करे तकदी बायो वो तो चवेस मुखे मेहमान जैसे ही तो के बठी त अल्लाह पर तो कुराड़ो मानू असल चाहे तो विच ते आ वाह हुआ हेठ हण यो गुजर सिंदो मां पान खणा या तो के खण वाह सुभान अल्लाह वाह हजरत इब्राहिम चे मुखे तो वठी वल मुमकिन आ मां तो खा पहराई वनी पहुंचा सुभान अल्लाह जैसे मां तो दुआ घुरन दो बिस्मिल्लाह देखो भी तू कंदो आ मुके वठी हल मेहमान आ जा हलया जेरी मलो जवान आयो दरिया के किनारे तो कुछ पढ़ी पार थी हलो हजरत इब्राहिम पे कुछ पढ़ियो प्यार थी हलो खैबर जी इलाके में एकड़ी वडी डंड हुई मानो जकने वकर सा वन त मैलन जो पंध थे अली अमीर सा गडे को यहूदी जो बने जे मुसाफिर गन जी सफर कंदा हन थोरो गाल आयो त सही मजाज इन पर सलावत बुलंद आवाज से पढ़ो आले मोहम्मद मौलाजन फरमायस जवान कादे तो वनी चई सिदो विंदम परे पास मौला को तो पूछे तू गाले वेंदे अमीर फरमाए वहां भी सिद्धो वेंदे जे तो के खबर थी पानी हेठ केतरो है केतरो पानी है चाहे तमाम ऊन ही है इन्हें को चम्मू थी तो वकर करे गुजरी बन मौला फरमाए विचो वेंदो तू मां भी विचो वेंदो आहे केर यहूदी मौला फरमाए एडो बडो जो पानी आ मुखे दस्तो दिए पियो तू की अभी दी के मु वट दुआ है केहरी दुआ बस जिया पानी में लथो ए जुबान ते विर्द शुरू कई बस विर्द शुरू कई पानी जगह देन शुरू कई जरे डंड जे परे पासे रे वनी पोतो
تو پویوں سد تو کرے اے جوان حلیانہ تو بھی مولا فرمایا مجھے چہرے تے نظر رکھ جاں علی یہ زمین یہ جی جو قدم رکھو پانی تے تجمیوں پیو جمی پیو علی یہ پیو پانی تے ہلے جی تو اسا زمین تے ہلندا ہے عجیب گانا جو وہ شخص حیرت میں تعجب میں کہ پڑھی بھی کچھ ہی کو نا یہ پانی کے چاہتے ہو جوان پڑھیائی فرمائندہ لب ہلندے ڈٹھائی چی نا چی پو مولا فرمایا تو پڑھو چی سائیں مسلمانن جو ایک نبی یا انہ جو نالوہ محمد انہ جو ایک وسیع یا کہ جو نالوہ علی ما انہ علی جے نام جو ورد کن دعا یا مجھے دعا ہے مولا فرمائن تا بس فرق ہی ہوا تا تو نام وٹھن جو کھٹیو تو کھائیں ما وہ پان علی خود دعا چبن چبن گلی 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 نگر نگر گلی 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 نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی بس انتظار ختم گھرائیو مکہ مصائب جے لائے ویو برے تاں جو پیار جو بس پڑھی تو ونے پیو اے اترو پڑھو تم جو اجو جے کرے تاں موکل دیندو تو ماما صاحب تھورو پڑھندو بزرگو بھائی بیٹھا کیر ابراہیم ہے وہ جوان حضرت ابراہیم چیس تے ہن دنیا میں کوئی وڈو دی سمجھ میں اچے تو عظیم قیامت حضرت ابراہیم مسکرایو چی سولیا قیامت آسانہ چینے دکھی علی جے صدقے غور ثابت حضرت ابراہیم چیز تو آپ سنگر جی تو دعا گھروں انہیں ہولناک منظر کا کہ تو صحیح ماں دعا نہ گھرن چھو ٹریوں سالا جو دعا ہکڑی گھری تم ہوا قبول تھے ہی نہ تھی تہانی کہری گھرا یاد آ نا مرض کیوں کرے کرے دیر تھی دیا یعنی کیری دعا پر حضرت ابراہیم چیس وہ ہکڑی قبول نہ تھی دی نہیں چھنا چھن دریا جے کنارے تو جو پڑھی ہی ماں یہ نہ تو پڑھا دیے تمہاں بدھ ہوتا پیا ہکڑی اسامن تاہمن ہکڑی بھی بشے یا اسا مولی ذاکر ایندا ہوں چڑھنا ہے بھائی یہ اسا حسین دے ذاکر ہیں سائیں اسا حسین دے ملازم ہیں ملازم تو بھی ہاں ملازم ماں بھی ہاں یہ جے کے ہندی اچو تھا شبیر گھرائے وتو ورنہ سجو خیر پور پیو وا ہر کو پانجے دندے سا ہے جے کے حسین دعوت دنیا اوہ تو ہتے اچے ہاں جی اچھو تھا تو تمہاں بھی ملازم آئے ہو ماں بھی ملازم آئے ہو تہاں جی ملازمت کے بھی دسے تو مہن جی ملازمت کے بھی دسے تو اے ماں کنے چوند وہاں کے باہر بیٹھل بھی کھٹی ویا کے ہتے اندر اچرک اچرک ہو پو بھی ہار آئے ویا یہ قیامت ماں دعا نہ گھر
حضرت ابراہیم جس ڈال چھائے چی سائیں جتے ماں بکری پہ چاریاں یہ عبادت پہ کیاں ان جگہ تے کوئی جوان آئے ہو بکرن جو دھڑکا ہے تکری پہ آئے ہو ہانی اتے جی جو بیٹھو میں تا وہ جوان کو ماں پوچھو بکری ہوں ڈاڑی بھلیوں ماں انہیں جوان کو پوچھا کئی تو یہ دھڑکیں جو آ چی خلیل الرحمن ڈسو نا ہتے بے مہربانی جو جملو کیڑو کریم تے رحمان جے خلیل چے بس یہ جملو جو بدھ میں ان نالے میں کیڑی کشش ہوئی جو ٹیوں سال آپ تو دعا گھرا مجا اللہ سائیں مکے ابراہیم ملائے تو موسیٰ کونے کو تو جو خیال ہتے نہ ہے دعا پیو تو گھرا مجا اللہ مکے ابراہیم ملائے ابراہیم ملائے ابراہیم ملائے خلیل الرحمان جی زیارت کرائے ہن اوہی حاجت پوری نتی تھے تبی کیڑی گھرا کھلی ابراہیم چیز تو آ دعا گھر اوہ ابراہیم مانبی حج ایسی طریقہ سے پر اس زمانے بچا لینا دعا گھرجے کی ختمی مرتبہ جن فرمائن تھا تو جری ملا رو تو انہیں وقت دعا کرنا روئی پر رو کیا لیلہائے باد آئے رڑیوں گئے مولا وہ تھی دو چھا مولا فرمائیں تھا بار جیڑی ملک کئی حاجت پوری کرائیں دو پی ماں کا تو وہ تیسی تے روان دعا پیو جیسی تے وہ شے ملے سنا تو این کر ہن جے مر دعا گھروں تھا اکھن میں گوڑا ہو جا علماء کا تا بدھندا ہو اترو بدھوا جو ہانی اساں جو ذہنن ماں انن لفظن دی اہمیت ختم تھی ویا تو 14 اچن تھا مجلس میں وارث اچن تھا یہ بدھی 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 تمہاں سانجے ذہن میں انہیں لفظ جی اہمیت ختم تھی ویا اچن جو تھا تو دسن تھا نا ایک ہی بیٹھا ہے ہاں جے 14 ہی اچن تھا اے تم اسا روئی جو دعا کروں وہ اساں واری دعا گھرن کے ٹائم تے آمین چمن بارن میں زہرا نصیب دے شامل باقی انسان کے کھپے چھا حضرت امیر مسلم جی شہادت پڑھی ماں بچا اللہ ان معصوم جا کڑی پڑھا کئی جگہ تے بیٹھا سی عمل پہ دسیو مکی سائیں جدا کروں گال کڑھا بھی پہنے دفعہ چھو تو یہ سلسلوں جو اکڑو حلے تھے
ت آزان اچي تا ننڈا ننڈا بار کر گن سجلتے دی آزان انہیں بارن کے پیرے نیاز حسین اندر ہے وہ انہیں ننڈڑن بارن کے چو تو ہتھ کھڑی ایکڑی دعا ہو وہ کہڑی مجھا اللہ تو پھر رقیہ دے یقیناً دعا قبول تم کربلا ویا ہو کافی بیٹھا ہے دنیا اڑے دکھی انداز میں آل محمد کے لٹیو جو زہرا کے گھرانے کے افرادن جو قبروں کے کچھے کے کچھے جے کا راہ دئی وی دو نا تب چوں دو ہتے بھی فلاں سید زادو اے بقریب ننڈا شہزادہ ہوئے جن جو قبروں گڈ ہیں آہن بھی مامے کو پرے سال رہا قید میں علماء کا بندہ تھا پندرہ دیہن کھو جیلر مٹبو جری مل دارو گئے زندان تھے وکی مشکوم مجھے زبان میں طاقت کونے جیکے لفظ ماں ہوئے چئی سکا بیا جیکے بھی اندہا تاکہ ظلم کندہا مشکور جو آئے گزری آرا گزری آرا بھائی بھائی رپانا میں بیٹھا ہے فیضِ حسینی آرا ایکڑی شہد بدھو جیل میں رہا کیا ہے کپڑا اوہے پاتل چنجے کے ماں پار آیا غسل اوہ تھیل چنجے کو ماں کرائے اے وار بدھی بدھی ظلفوں تھی لیا ہے اندادو تنس جیکے جبریل جے پرن دے سمان دہا مٹن دے سمیان گیا ہے نبی اکڑی دریہ انہ دریہ ماں شام جے ٹائم دے سکل مانی گرم پانی باہر آتی سر کرے جے ابھی دو بچو باہر آو اچو کہہ دیو اچھی کھادو بٹھو دفعے ننڈے با جو وڈے با لگے تو اگلن نو نہ ہے کہ ہاں بھائی ماں بھی سمجھو کہ پجے کرے تمہاں اجازت دیو تو جیسے میرا مانی کھڑی اچے انہیں کہ تعارف نہ کرنا بڑو با وہی چلے تو مت چمان مان مت لبن باپ کو بھی قیامت کے لیے نانے دی اگوں یہ تے نہ چاہو نہ تما نہ سنیا تا ہاں مولا کرے بدھی سن سیدن جا مخانی ہو جیری ملہ
شانتی آئے او کہہ دیو اچو کھادو وٹھو اج بڑو لتھو تے ننڈو اون دریا کھون کے بیٹھ جے داروغا اترا دیا گزریا تو کیا سا پوچھے ہو ماں پانجے لفظن میں تو جواں چی کو اسا کے مانی بھی نہ دی پانی بھی نہ دی گھڑی کھن اسا سا اندر اچی ویندے تو سا گالوں کرے مولا تجھے عطا داری مولا تجھے عطا داری جی ہاں ہاں مان چاہ تو دروازہ کھولی اس موڑی دروازہ کھولی اندر آئے ویٹھو ہاں بارو جاگا لا پنج منٹ بھی نہ بیٹھو یہ اتھی باہر ہلن لا جن تے ظلم تھیل ہو جے نا تو وہ کہے کہ غصے دے عالم میں دسے یا خاموشی میں دسے انہیں کھا بھی خوف تھی دو تس چپ کرے تیری مر باہر آلیو نا تو بھئی باہر حکمے کے لسن ہو ننڈو ہی دامن جلے جلے تو دارو گا ناراض تھی بھی چی نشہ دادا ناراض نہ ہے چی پوسا نگال بندہ بھی دکانا چی اصل میں گالا گرمیاں اندر گھڑی بے ہی نہ تو سکا بھئی شہزادہ روئی چمن لگا تو پنج منٹ نہ بیٹھو اسا سال کتے مٹن تے سمندا رہیا ہے بھلا یہ کر تو دروازے تے بے ہو اسا ہوتے حوال کو جی ہاں دروازے تے بیٹھو تعرفت کرائیس اتعرف محمد المصطفی اے داروغا مدینے جو ایک سردار کلموں پڑھندو مکہ خبران نبی ہند سلطانا تم تا تعرف علی المرتضى علی کے جانندو کہڑو علی تے نجف وارو ایٹھ مو کرے صلوات پڑھی چوے تو مجھو امام اتعرف فاطمہ الزہرا مالے دسندا جو تا کو جن دی جو نالو فاطمہ اے فاطمہ کے جان دوواں ذاکر چوندا ہن ہیٹھ منہ کرے تے تون جے خالی موٹن جو ارمان خالی موٹن جو نا آیو پاڑ میں ڈٹھن چون چاہے عباس علی جو پٹرا تو ان کے جان دوا تے تو او تم جو سردار آنی پئی اگیا جی چون جا جے سردار جی تا سا خادی جا سگا تھا اسا علی جے دی دی اولا دائی سال حضری ویوا تو جے زندہ نبی قدمن پہ کری پہ ہو اللہ جہانی بخش دے اللہ جہانی بخش دے اللہ جہانی بخش دے اللہ
قدمن تے کریل کو پہرا بدھایا من کے کیڑی خبر جو زہرا جو باغ لٹ جی دروازہ کھولیں ماں ایکڑے عالم دین جو جگہ تے لفظ چوندو ہاں تے سلجل مجموع پہراڑی جو ہوتے ہاں تو تے نہ پڑھا ہاں تاں کہ خبر آئی مصائب روکے یا وڈی رکاوٹ ہے جکا ماں پان استعمال کندو ایکڑے عالم دین معیار پہ دینی مشکور زندان ماں تے کڈھی شہادت بھی ملی وئی چھاتی پویا جو مدینے پہنچائے حضرت مسلم کوفے دے گلن کا نا واقف ریے ننھڑا بچہ گھمدا تا بدن گھمدا تا بدن گھمدا تا بدن مختصر گیا مختصر گیا ہلدا ہلدا ادھر آواز جو چائی میں دروازے تے تھی بیچا در کھلیا نا اندر مستور قرآن پئی تھی پڑھے قدرتن قرآن ماں مچھے موہ کرے جو درد دکھائی چند کا سونا پنڈڑا شہدادا بھی جائیں روئی پچھیں جی دیو خبر کیڑی ماں جی جو بھی شہدالا روئی جاندہ مائی ایسا مسلم جا یتیم مسلم جو نالا آئے اور ڈرکن دی آئی اچھی ہتھ بھی جمعے جی رخسار بھی جمعے جی مولی خوش قسمتی آج زہرا جی اولاد موٹ مہمانا مورے رسندہ جو علی بارا بستر بنائے ہی گھنا گھنا با بڑو با چستو نا ہپ با شہزادہ بجن آئیو بستر ہی کچھو روئی چونتا سجو سال مٹی تے الگ سدائیوں اج ہک بستر تے بھائے ہاتھ روپائے سمی پاؤں تھی سکے تو موت سبھائی ایئے سمن دے علائے نامورے دسو علی مارا ہوئیے مہم مہم دے رکھیں دیئے قرآن قرآن دے بڑو بھا جمعی دائی روئی روئی جویز دو اجو ہمامو ہی ان شہا مولا کرے برداشت کرے سبو مولا کرے برداشت کرے سبو ہی بدبخت جری مل حارس آیا واہ مکہ یاد نہ ہے کہ کتاب میں پڑھے وقت ام حبیبہ ہے ایہا جہمٹی یہ شہزادہ آیا ہے انہیں حارث کمینے کی شادی بھی مولا کرائی آئی تھی علی باراؤں جنی ملہم تھے آیا ہی کمینو موٹیو بھئی شہزادہ یہ کھنی سمجھا تپی ہے پٹر وانگر سمیہ پہا اتنے کے جمعونی دینی دے اک اک سا لگن نڈوں تھی بھی جو وڈو پچھے دو چھا ڈالا جوے دو بھا ہانی ہانی اممہ زہرہ خواب بابا مسلم بھی جو ہو روئی روئی کے بھی اسا سب تمہاں جے انتظار میں بھی جو لگے تو موت قریبا ہنر جے رون جو آواز کمینے جو بدھوا جے لفظ صحیح سگو تما پڑا اندر اوندا یا ہتھ ہن دو تھو اچے ہن دو تھو اچے ہن دو تھو اچے معافی جو سید او کدے جو بنی دے مٹھے تے ہتھ اوے بدل زلفن میں ہتھ پوتا کمینوں پچھا تو کرے کیرا ہو روئی چوندا تجا مہمان ہوں کہیں دی اولاد ہے مسلم دی اولاد
مہمان سمجھی پیار یو کیو چھین بنی دس ربان میں ٹکرائیں خون باہر نکتو معافی جو جب سندھی میں لفظ ملے تو ماں وہ چواں باہر وٹھی آیو وہ لفظ مکھے نہ چھو ملے معاف کر ان بے غیرت بڑو ظلم کیو وا پہرا پہرا بنی شہزادن کئیے کہتے بنی جو زلفوں ایک بے سبت چما تو ہن دو رہو وا گھڑی دیر کو پتن سا بدا تھئی تلوار سامو رکھی تئی تجے ننڈ نہ کن صبح تھوا پٹ نوکر گھر واری سبھی تا چون سے نہ مار جا قیامت جی نبی دے کے سیدن جا مکانی آوہی نچھو مڑے ان جکا اوکھی روایتا مولا جے صدقے برداشت کرے سکو صبح جو کمینے گھوڑو تیار کہو گھوڑے تے پان چڑھو بھئی شہزادہ کیا برتا تھائی مجھے زبان نہ ہو جے ماں نہ پڑھا بنی شہزادن کے پان گھوڑے تے پنجن ہے ستن سالن جا بچڑا ہن بنی جے زلفن موہ چھتن سے یہ گھوڑے دیکھے مانے کدے کدے پیر شہزادن جا زمین تے تھا لگن دریا دے کنارے آیا اسی دو دا نمار اسان یہ خون میں ہتھ رنگین نہ کر اسانے نانے نبی کے دشمن نہ بنا تجھا جرم جرم کوئی کونی جے مارنو تھئی تب ایک مہربانی کر نمازی خاندان جا فردیوں برکاتوں پڑھن دے جیری مل بزوا جے نایا گتے ہلیا ماں کی چما چما تو ہنی مو جائی نماز پڑھی بس گئن دعا گھرن مجھا اللہ ہنا ایسا جے درمیان فیصلو تو سیدن جا مکانی آئی یو ڈکھو ٹائم آ جیری مل ہک دے تلوار کھنی ودے تو تبیو تو چوے تی پہلیو موکے ماں تو چوے سنڈو پٹر جی جائے دے مجھے سامو مجھے ننڈے بھاکے نمار جکرے ننڈے دے تو منیے تبڑو تو چوے بڑے دے تو منیے ننڈو تو چوے ایک تجربو کرے دسو تجربو کرے دسو پنج بار ہجن پنج بار ہجن پنجنی ماں ہک کے جماعت ہاں بیا بھجی ویدا مولا گواہ جیہے ظلم تو کرے تیہ پان میں بھاکر کوئی دکھرے کے خطل کا یہی سر رکھے ہی مارے رسو سر رکھے ہی لاش دریا میں لوڑھے ہی یہ بسی بیوں تو چلے نمن جا جیسی دنیا میں جا